सबब-ए-नुज़ूल किसको कहते हैं?
کے نازل ہونے کا سبب کیا ہے؟ اس سورت کے نزول کا سبب کیا ہے؟ کون سی ایسی وجہ بنی کہ اللہ تعالیٰ نے اس سورت کا نزول پیارے آقا علیہ السلام کے اوپر فرمایا؟ اس کے اندر ایک طویل حدیث پاک ہمیں ملتی ہے، اس کا سبب نزول کچھ اس طرح سے حدیث پاک کی روشنی میں بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت حاتی بن ابی بلتا، حضرت حاتی بن ابی یہ نام ہے، یہ صحابی رسول ہے، جب یہ ہجرت کر کے مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو ان کے عزیز و اقارب رشتہ دار ریلیٹیو مکہ میں رہ گئے تھے، اور چونکہ جو قریبی ہوتے ہیں ان کے ساتھ ایک دلی لگاؤ ہوتا ہے اور انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ میں ان کے ساتھ جتنا ہو سکے جو ہے میں اس میں سلوک کروں، ان کے ساتھ اپنا میل ملاپ رکھوں، ان کے ساتھ تعلق جوڑ کر رکھوں، ملے رہوں ان کے ساتھ، یہ انسانی فطرت ہے۔ اسی کی بنیاد پہ حضرت حاتی بن ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے جو عزیز و اقارب مکہ میں رہ گئے تھے، اب چونکہ مکہ کے اندر جو ہے مشرکین کی جو ہے ایک قسم کی حکومت، ان کا راج تھا، تو وہ وہاں پر مسلمانوں کے اوپر ظلم و ستم کرتے تھے، ان کو ستاتے تھے، تکالیف ان کو دیتے تھے، تو حضرت حاتی بن ابی بلتا نے یہ سوچا کہ اگر میں مشرکین کے ساتھ کچھ تعاون کروں تو ہو سکتا ہے کہ یہ مشرکین میرے عزیز و اقارب کو جو ہے سکون کی زندگی جینے دیں اور ان کو تکالیف جو ہیں، مصیبتیں جو ہیں اور اذیتیں ان کو کم پہنچائیں، یہ ان کی سوچ تھی۔ اسی کی بنیاد پہ انہوں نے ایک خط جو ہے لکھ ڈالا اور وہ خط دے لکھ کر ایک عورت کو دیا کہ یہ لے جاؤ اور مکہ کے سرداروں کو یہ پہنچا دیا۔ اس کے اندر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پلاننگ تھی مکہ کے اوپر جو ہے حملے کی، مکہ کو فتح حاصل فتح کرنے کی جو ایک پلاننگ تھی، جو پلان بنایا تھا، اس سے انہوں نے مشرکین مکہ کو آگاہ کیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں اب تمہارے اوپر حملہ کے لیے تیاری فرما رہے ہیں، اس لیے تم لوگ اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے کچھ کرو۔ اب یہ خط جب انہوں نے لکھ ڈالا اور وہ عورت لے کر نکل پڑی تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کے بارے میں معلوم ہو گیا۔ اب یہ بات یاد رکھیے گا، حدیث کی جو کتب ہیں وہاں پہ کہیں ہمیں یہ نہیں ملے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے کس نے بتایا تھا، کبھی وہ عورت خط لے کر جا رہی ہے، کس نے بتایا تھا، یہ بات ہمیں نہیں ملتی۔ تو اس سے ایک یہ بات ہمیں واضح ہوگی کہ اللہ رب العزت نے براہ راست جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ بات ڈالی اور آپ کو بتایا، القاء جس کو کہتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں، دل میں بات ڈالنے کو القاء کہتے ہیں، یا یہ ہو سکتا ہے یا پھر جبریل جو ہے وہ براہ راست بھی آ سکتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے، میں یہ پورا واقعہ آپ کو سنا رہا ہوں تاکہ آپ کو اس سورت کو سمجھنے میں جو ہے آسانی ہو جائے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو فوراً بلایا اور ان کے ساتھ دو اور بھی ساتھ تھے، آپ نے فرمایا کہ فلاں بعد میں چلے جاؤ فوراً، اور وہاں پہ ایک عورت ملے گی اس کے پاس خط ہے اور اس سے لے کر واپس آئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ گھوڑے پہ سوار ہوئے، ساتھی بھی ان کے ساتھ دو تھے، اور آپ وہاں پر تشریف لے گئے اسی باغ میں جہاں پہ آپ نے نشاندہی فرمائی تھی، آپ پہنچے تو وہ عورت وہاں پر موجود تھی، آپ نے اسے کہا کہ بھئی وہ خط نکالو، اس عورت نے کہا کہ میرے پاس تو نہیں، آپ نے کہا خط نکالو نہیں تو میں خود تمہاری تلاشی لوں گا، میں تمہاری تلاشی لوں گا۔ اب یہ دیکھیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اتنی بات کیوں کیا نا، حالانکہ وہ عورت تھی اور اس کی عزت و تکریم اسلام کے اندر موجود ہے، ٹھیک ہے کہ کوئی مرد جو ہے وہ اس طرح نہیں کر سکتا، لیکن آپ نے یہ الفاظ کہے کہ میں تمہاری تلاشی لوں گا، کیوں کہے؟ اس لیے کہ آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک کے اوپر یقین تھا، یا علیہ السلام نے فرمایا کہ اس عورت کے پاس خط ہے تو
جب اس نے جھوٹ بولا تو آپ نے پھر اس وجہ سے جو ہے کہا کہ تم جو ہے نکالو گی نہیں تو میں تمہاری تلاشی کروں. کیونکہ آقا علیہ السلام کی بات کیا ہے غلط نہیں ہو سکتی. تو جب آپ نے ان کی بات کہی تو اس نے فوراً جو ہے خط نکال کر دے دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب حضرت علی یہ خط لے کر آتے ہیں تو آقا علیہ السلام نے حضرت حاتم بن ابی ربدہ کو بلایا. بلا کہا یا حاتم یہ کیا ہے, یہ کیا معاملہ ہے؟ تو حضرت حاتم جو ہے فرمانے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے معاملے میں جلدی نہ فرمائیے گا, یعنی کوئی جلدی فیصلہ نہ فرمائے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے یہ نہ تو کفر کی وجہ سے کیا ہے کہ میں کافر ہوں, اور نہ تو میں نے ارتداد کی وجہ سے ہے کیا ہے یعنی کہ میں مرتد ہو گیا ہوں, اسلام کو میں نے چھوڑ دیا ہے. یہ دونوں وجہ نہیں ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فقط وجہ یہ تھی کہ میرے وہاں پر رشتے دار تھے, اس لیے میں نے ان کی حفاظت کے لیے چاہا, میرے دل میں یہ بات آئی کہ میں مشرکین کے ساتھ کچھ تعاون کر دوں تو میرے جو رشتے دار ہیں وہ محفوظ ہو جائیں گے. یا رسول اللہ اس کے علاوہ کوئی بات تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے اصحاب اس نے سچ کہا. اس نے کیا کہا؟ حاتم بن ابی ربدہ نے سچ فرمایا ہے جو بات یہ کہہ رہا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف فرما دیا. یہ اس کا پس منظر ہے. تو جب یہ سارا کچھ انہوں نے کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس سورہ کا نزول فرما دیا. پھر کیا فرمایا اس کے اندر؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو اب جو ہے تم میرا جو دشمن ہے اور جو تمہارا دشمن ہے ان کو کیا کرنا ہے؟ اولیاء, اپنا دوست نہیں بنانا, ان کو اپنا دوست نہیں بنانا ہے, اور ان کی طرف جو ہے تم نے دوستی کے پیغامات بھی نہیں بھیجنے ہیں. اس کی فرسٹ جو سب سے پہلی آیت مقدسہ ہے وہ یہی سے شروع ہو رہی ہے, اور جس کی وجہ جو ہے وہ حضرت حاتم بن ابی ربدہ بنے تھے کہ انہوں نے جو ہے وہ خط لکھا تھا, اسی کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ذکر کرا. یہ اس کا بیٹا تھا سبب نزول اس سورہ الممتحنہ کا. اب آئیے ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر جو اللہ رب العزت نے کن کن موضوعات کے اوپر جو ہے گفتگو فرمائی ہے, کون سے موضوعات کو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر ذکر کیا. تو سب سے پہلے جو ہے اس کے اندر ہمیں اس چیز کے بارے میں واضح جو ہے بیان کیا گیا ہے اور پاور کروایا گیا ہے کہ جو اللہ کے دشمن ہیں, اور اللہ کا دشمن ہر وہ بندہ اللہ کا دشمن ہے جو اللہ تعالیٰ کو مانتا ہے, جو اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا وہ اس کا کیا ہے. دوسرے الفاظ میں آپ کہہ لیں کہ جو ایمان نہیں لاتا وہ اللہ کا کیا ہے؟ دشمن ہے. تو رب تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے دشمن کے ساتھ تمہاری دوستی, دوستی سے مراد بیٹا یہ یاد رکھیے گا کہ اتنی لگاؤ جو ہوتا ہے ایک قلبی جو لگاؤ ہے نا وہ نہیں ہونا چاہیے. ویسے تو ان کے ساتھ معاملات جو ہیں اس میں کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, معاملات کرنے میں, کاروبار کے سلسلے میں, ٹھیک ہے, ان کی سطح پہ معاشی اعتبار سے آپ ان کے ساتھ لین دین کریں اس میں کوئی حرج نہیں ہوتا, وہ دوستی نہیں. دوستی سے یہاں مراد ہے قلبی میلان کہ آپ کا دل جو ہے ان کی طرف نہ جھکے, آپ کے دل کے اندر ان کے لیے جو ہے وہ نرمی نہ آئے, کیونکہ وہ اللہ کے کیا ہیں؟ دشمن ہیں. اللہ کے دشمن کے لیے کوئی نرمی, کوئی محبت, کوئی پیار نہیں ہو سکتا. سب سے پہلے یہ چیز ہم نے ذکر کی ہے. اور دوسرے نمبر پر آپ دیکھیں آیت نمبر 2 میں, ابھی ہم اس کی ٹرانسلیشن ترجمہ جو ہے وہ بعد میں کریں گے, لیکن میں جو ہے مختصر سا اس کا جو ہے آپ کو بتاتا چلوں. آیت نمبر 2 میں کیا کہا؟ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم ان کو دوستی کے پیغام بھیجتے ہو, حالانکہ ان کی کفیت کیا ہے؟ یہ مشرکین کی, اللہ کے دشمنوں کی کفیت کیا ہے؟ اگر یہ تمہارے اوپر جو ہے قابض ہو جائیں, ان یسکفوکم یکون لکم اعداء, اگر یہ تمہارے اوپر قابض ہو جائیں تو کیا کریں گے؟ یبسطو الیکم ایدیہم, تو پھر یہ تمہاری طرف اپنے ہاتھ بڑھائیں گے اور اپنی زبان نے جو ہے وہ تمہاری طرف بڑھائیں گے, یعنی زبان درازی کریں گے, بسوئی, اچھے الفاظ کے ساتھ نہیں, برے الفاظ کے ساتھ. اللہ فرما رہا ہے یہ ہیں وہ جن کی طرف تم کیا کر رہے ہو؟ دوستی کے پیغامات بھیجتے ہو. یہ وہ لوگ ہیں ان کو دوستی کے پیغام بھیجتے ہو. ان کی تو حالت اور کفیت یہ ہے کہ یہ تو موقع کی تلاش میں ہیں کہ تمہارے اوپر یہ قدرت پا لیں, تمہارے اوپر یہ قابض ہو جائے تو یہ تمہیں چھوڑیں گے نہیں. اور پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے آیت نمبر 4 کو دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے اس ساری چیز کو بیان کرنے کے بعد کہا کہ تمہارے لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا جو اسوہ حسنہ ہے, ان کی جو زندگی ہے, یہ تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. یہ تمہارے لیے کیا ہے؟ بہترین نمونہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیں بیٹا. اب دیکھیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایگزامپل اللہ نے کیوں دی ہے؟
حالانکہ ہر نبی کی زندگی ہمارے لیے کیا ہے؟ ایک نمونہ ہے، رول ماڈل ہے ہر نبی ہمارے لیے. لیکن ابراہیم علیہ السلام کی یہاں پر ایگزامپل، مثال اللہ نے خاص طور پر اس لیے ذکر فرمائی ہے کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ہمارا تعلق ہے، ہمارا ان کے ساتھ کیا ہے؟ تعلق ہے. وہ ہمارے جد امجد ہیں، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ کیا ہیں؟ دادا جان ہیں. تو یہ بات ایک فطرتی ہوتی ہے کہ جب بھی کسی کو سمجھانا ہو تو اس کے آبا و اجداد کی اس کو مثال اگر دی جائے تو اس کی سمجھ میں بات جلدی آ جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں کہا کہ ان کو دیکھو، انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے اپنے دشمن سے کیا کہا تھا؟ اِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ، ہم تو تم سے بھی بری ہیں، بیزار ہیں، اور ان سے بھی بیزار ہیں جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہیں. یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ بات کہی. اللہ ہمیں بھی یہی فرما رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو دیکھو، ان کی زندگی کو دیکھو کہ انہوں نے کیا اللہ کے دشمن سے کیا کہا تھا. تو تم بھی اپنے دشمن سے اور میرے دشمن سے یہی بات کرو کہ بھی ہم تم سے کیا ہیں؟ بیزار ہیں، ہمارا تمہارے ساتھ کوئی تعلق نہیں، یعنی دلی لگاؤ نہیں ہے، ہمارا قلبی لگاؤ تمہارے ساتھ کچھ بھی نہیں ہے. تو پھر بیٹا دیکھیے، حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ وہ شخصیت ہیں، یہ وہ ہستی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کی ایگزامپل بیان کروائی. اس کی ریزن ایک تو میں نے پہلے ذکر کی، یہ وہ جد امجد ہیں، ٹھیک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی بچپن سے لے کر آخر تک جو ہے وہ ساری کی ساری آزمائشوں میں گزری. بچپن سے لے کر آخر تک ساری کس میں گزرتی ہے؟ آزمائشوں میں گزرتی ہے. اس میں آپ دیکھیے، آپ چھوٹے سے تھے، آپ کے والد محترم کا انتقال ہو گیا، ٹھیک ہے، آپ اپنے چچا کی پرورش میں رہے اور چچا جو تھا وہ بت پرست تھا. یہ بہت بڑا امتحان تھا. یہ گھر کے اندر کا ماحول جو ہوتا ہے نا بیٹا، وہ بہت اثر کرتا ہے. تو گھر کے اندر کا ماحول کیا تھا؟ وہ بت پرستی کا ماحول تھا. اس بت پرستی کے ماحول کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی توحید کا جھنڈا جو ہے وہ بلند فرمایا. یہ ان کے لیے بہت بڑا امتحان تھا نا کہ گھر سے جو ہے وہ بتوں کو ختم کرنا. آج بیٹا ہم ایک برائی اپنے گھر سے ختم نہیں کر سکتے. ہمارے گھر کے اندر جتنے بھی افراد ہوتے ہیں، ہم بہن بھائی ہوتے ہیں، تو اگر کوئی غلط کرتا ہے تو ہمیں جرات نہیں ہوتی کہ اس کو ہم روک سکیں، ہم اسے کہیں کہ تم یہ غلط نہ. لیکن ابراہیم علیہ السلام نے تو اس زمانے میں، اس معاشرے کے اندر کہ جہاں پر اس وقت جو ہے کوئی اللہ کا نام لینے والا نہیں تھا، تو یہ بہت بڑی جرات کی اور آپ کا امتحان تھا. آپ نے جو ہے عالم اعلان جو ہے وہاں پہ کھڑے ہو کر جو ہے اللہ کی توحید کا اعلان بھی فرمایا اور جھنڈا بھی بلند کیا تھا. اور آپ نے اپنے چچا جان کو بھی کہا تھا کہ تم اور تمہارے خدا جو ہیں یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب گمراہ ہیں. یہ سب کیا ہیں؟ گمراہ ہیں. اتنی بڑی بات بیٹا اپنے چچا کے سامنے چھوٹا سا بچہ جو ہے وہ نہیں کر سکتا، ڈرتا ہے، گھبراتا ہے. ہم آج اتنے بڑے ہو گئے ہیں، ہم حق بات کہنے سے پہلے 100 بار سوچتے ہیں، اور ہمارے اندر ہمت نہیں ہوتی کہ ہم حق بات کسی کو کہہ سکیں، اتنی ہمت نہیں ہے. لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسا کر کے دکھایا. اللہ نے اسی لیے ان کی ایگزامپل دیا تھا، کہا کہ ان کی زندگی کو دیکھو، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے، آپ آگے تھوڑا سا چلتے ہیں تو آپ نے دیکھا کہ وہ معاشرہ جو ہے ان کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو آپ نے کیا کیا تھا؟ ان کے سارے بتوں کو قرآن کے اندر جس طرح سورہ الانبیاء کے اندر اللہ نے اس کا ذکر فرمایا پوری تفصیل کے ساتھ، سپارہ نمبر 17، سپارہ نمبر 17 وہاں پہ سورہ الانبیاء ہے، اس میں پوری تفصیل سے اللہ نے اس کا ذکر کیا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا طریقہ بنایا؟ ان کے سارے بتوں کو جو ہے ختم کر دیا. ان کے یہاں ایک میلہ رکھا تھا، اس کو وہ عید بھی کہتے تھے. وہ سب لوگ وہاں پہ جاتے تھے اور شام کو واپس لوٹتے تو بتوں کے سامنے کھانا رکھتے تھے اور پھر اس کو اٹھا کر کھا لیا تھا. اس دن وہ جب عید پہ گئے، ٹھیک ہے، اس میلے کو منانے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام پیچھے ہیں، تو آپ نے کیا کیا؟ ان کے سارے بتوں کو توڑ دیا، اور توڑ کر جس کے ساتھ تھوڑا تھا کلہاڑا جو ہے وہ آپ نے ایک بڑا جو بت تھا اس کے کندھے پر رکھ دیا. اب وہ شام کو واپس جب آئے انہوں نے کہا بھائی افسوس، یہ کس نے کر دیا؟ ایک نے کہا کہ یہ ابراہیم علیہ السلام کا کام ہوگا، اس کو بلاؤ. حضرت ابراہیم کو بلایا، اور اس وقت کا جو جابر ظالم حکمران تھا وہ نمرود تھا، وہ خود کو کیا ہے خدا بھی کہلواتا تھا، اپنے لیے سجدہ بھی کرواتا تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھ سے کیا پوچھتے ہو؟ آپ نے خدا سے پوچھو، یہ جو تمہارا خدا ہے
جس کے کندھے پہ کلہاڑا پڑا ہوا ہے اس سے پوچھو، آپ کو ایک لمحے کے لیے جو ہے وہ خاموش ہو، آپ سوچنے بیٹھ گئے، دل ہی دل میں دل نے سوچا کہ یہ تو بول نہیں سکتے ہیں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے کہ یہ کیسے جواب دے گا، یہ تو بول نہیں سکتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر سر اٹھا رکھا، کہا کہ جو اپنے بارے میں نہیں بتا سکتا ہے وہ تمہارا کیا خیال رکھے گا، ایسے کے سامنے سجدہ کرتے ہو یہ جس کو اپنی خبر نہیں ہے، آؤ اس کے آگے سجدہ کرو جو تمہیں پالتا ہے، جو تمہاری ہر بات کو جانتا ہے، جو تمہیں زندگی بخشتا ہے، جو تمہیں موت بھی دیتا ہے، جو تمہیں رزق بھی دیتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام، یہ دیکھیے بیٹا اتنے بڑے مجمع کے اندر صرف تنتر حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے، میں اس کو ڈیٹیل کے ساتھ کر رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کیا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پورے مجمع کے اندر تنہا اکیلے صرف ایک اللہ کا نام لینے والے ہیں، تو آپ جو ہیں اللہ کی توحید کا جھنڈا بلند کرتے ہیں۔ تو پھر ان لوگوں نے کیا بیان کیا کہ اس کو جلا دیا جائے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں بھی جو ہے گھبرائے نہیں تھے، ہمت آپ کی کم نہ ہوئی تھی، صبر آپ نے چھوڑا نہیں تھا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام تیار ہو گئے آگ میں جانے کے لیے۔ انہوں نے جب بالکل بندوبست کر لیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو باندھ دیا گیا، باندھ دیا جاتا ہے اور پھینکنے کے لیے تیار ہے، اللہ اکبر۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی زبان پر جو ہے ایک حرف بھی نہیں لے کر آئے تھے، شکایت تک نہیں اپنے رب کی بارگاہ میں کی، اللہ یہ کیا ہے، میں تو تیرے لیے نکلا ہوں اور اب اس کا سیدھا یہ ہے کہ میری جان جا رہی ہے، ایسا کچھ نہیں کہا۔ لیکن پھر اللہ نے انعام کیا دیا کہ جب آگ میں پھینکا ہے تو رب تعالیٰ نے فرمایا قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراہیم، اے آگ ہمارے ابراہیم کے اوپر ٹھنڈی ہو جا، ایسی ٹھنڈی ہو کہ سلامتی والی ہو کہ ان کو نقصان نہیں پہنچا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام سے یہ بڑا پیارا جملہ آتا، آپ سے پوچھا گیا نا بعد میں کہ اے ابراہیم آپ بتائیے کہ آپ کی زندگی کے سب سے بیسٹ جو لمحات ہیں وہ کیا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میری زندگی کے بہترین لمحات وہ ہیں جب مجھے آگ میں پھینکا گیا تھا اور آگ جو ہے وہ گلزار بن گئی تھی اور پھولوں کی سیل بن گئی تھی، وہ سب سے بہترین میرے لمحات تھے۔ تو یہ ساری کی ساری جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ہے جو اللہ نے ایگزامپل ہمارے لیے رکھی ہے کہ یہ اسوہ حسنہ ہے تمہارے لیے۔ کیوں؟ انسان ہمیشہ جب سے اس کو عقل آتی ہے، جب وہ بالغ ہوتا ہے اس کی زندگی جو ہے وہ امتحان میں شروع ہو جاتی ہے، جب تک اس کی جان ہے، اس کے اندر روح ہے، وہ امتحان سے گزرتا ہے۔ کبھی بھی اپنے آپ کو ایسا نہ سمجھیے گا کہ ہم امتحان کے پروسیجر سے جو ہے وہ نکل چکے ہیں، اب ہمارے لیے جو ہے ہم نے سب کچھ جو ہے حاصل کر لیا ہے، ساری کامیابیاں ہم نے سمیٹ لی ہیں، ایسا نہیں ہے۔ انسان آخر دم تک جو ہے وہ امتحانات میں گزرتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مثال دی، آگے چلیے تھوڑا سا آپ دیکھیں اس کو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر اس کے بعد آپ کی زندگی کا ایک اگلا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے، آپ کی شادی ہوتی ہے، آپ کے پاس اولاد نہیں ہے، 80 سال کی عمر میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد سے نوازا، حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں، پھر آزمائش شروع ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے کہ ان ماں بیٹوں کو اب جو ہے اپنے سے جدا کر، اب یہ کتنا بڑا امتحان تھا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ بھی کیا، بیٹے کو اپنے سے جدا کر دیا، اپنی زوجہ محترمہ کو بیوی کو بھی جدا کر دیا، اور پھر اس کے بعد وقت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم آتا ہے کہ ابراہیم اب اپنے بیٹے کو ہماری راہ میں قربان کر دو۔ یہ 23 سورہ اسواب بات اس کے اندر اس کا ذکر ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اس امتحان میں بھی چلنے کے لیے تیار ہو گئے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اف تک نہیں کی تھی، اپنی زبان پہ عرض شکایت تو نہیں لے کر آئے تھے، ایک لمحے کے لیے بھی ہمت کم نہیں ہوئی تھی۔ وہ آپ تیار ہو جاتے ہیں، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر ساتھ چل پڑتے ہیں، یہ کتنا بڑا امتحان ہے، کوئی اپنے بیٹے کو جو ہے اپنے ہاتھوں سے ذبح کرتا ہے، کوئی اس کے اوپر چھری چلاتا ہے، کوئی بھی نہیں چلاتا ہے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسا کیا تھا، کر کے دکھایا تھا۔ اللہ رب العزت نے پھر فرمایا وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اے ابراہیم آپ نے اپنے اس خواب کو سچا کر دکھایا ہے جو آپ نے خواب دیکھا تھا، ہم نے آپ کی قربانی کو قبول کر لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی امتحانات کے اندر گزرتی ہے، تو اس کا اللہ تعالیٰ کو صلہ کیا دیتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ابراہیم الخلیل اللہ، اب آپ اللہ کے دوست بن گئے۔ تو بیٹا اللہ کا دوست بننا، اللہ کا قریبی بننا جو ہے اتنا آسان نہیں ہے، ہم جو ہے سمجھتے ہیں کہ ہم نے کوئی 2 دن نماز پڑھ لی، 2 دن ہم نے قرآن کی تلاوت کر لی، نوافل پڑھ لیے،
اور محفل سجا لی کچھ ذکر کر لیا تو ہم اللہ کے دوست بن گئے، ایسے نہیں ہے۔ اللہ کا دوست بننے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسی زندگی گزارنا پڑے، ہر امتحان کے اندر جو ہے لبیک کہنا پڑے گا، اللہ رب العزت کے ہر حکم کے سامنے جو ہے وہ سر خم تسلیم کرنا پڑے گا، تو پھر جا کر ہم اللہ کے دوست بنیں گے۔ اور یہی بیٹا ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ تو یہ تھا مختصر سا آج کا سورہ آل ممتحنہ کے حوالے سے جو ہے ایک تعارف بھی تھا، تو انشاءاللہ کل جو ہے ہم اس کا باقاعدہ جو ہے وہ ٹرانسلیشن اور ترجمہ بھی جو ہے اس کے ساتھ جو ہے ہم اس کی مزید وضاحت جو ہے ساتھ کریں۔